الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نظير له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وشفيع أمرنا وحبيبنا وحبيب ربنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. صدق. بزرگان محترم، برادران عزیز اور میری اسلامی بہنیں، اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے، ظاہری جمال ہو یا باطنی کمال ہو، ہر اعتبار سے انسان کو جو مرتبہ اور فضیلت عطا کی ہے اس کی کوئی نظیر نہیں ہے۔ دوسری مخلوقات اپنے طبی تقاضے کے تحت اضطراری زندگی گزارتی ہیں اور انسان اپنی عقلی تقاضے کے تحت اختیاری زندگی گزارتا ہے۔ اس کا مطلب یہ کہ ہر مخلوق جو اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کیے ہے، اس مخلوق کی ایک طبیعت بنائی ہے، اس طبیعت کے تقاضے کے تحت وہ مخلوق زندگی گزارتی ہے۔ جب کھانے کو جی چاہا تو وہ کھانے لگتی ہے، جب پینے کو جی چاہا تو پانی پینے لگتی ہے، جب چلنے کو جی چاہا تو چلنے لگتی ہے۔ تو گویا کہ جتنی اور مخلوقات ہیں ان کے طبی تقاضے ہیں، اپنی طبیعت کے تقاضے کے تحت کوئی نہ کوئی عمل کرتی نظر آتی ہے۔ پھر ان کے جتنے بھی اقوال و افعال ہیں وہ اضطراری ہیں، وہ اپنے اختیار سے کچھ نہیں کرتے ہیں، وہ اگر اللہ کی تسبیح بھی کرتے ہیں تو اللہ کی اضطرار سے کرتے ہیں، اگر اللہ اپنے مالک کو یاد کرتے ہیں تو اضطرار سے کرتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کے علاوہ یا جنات کے علاوہ جتنی مخلوقات ہیں ان کی عبادتوں پر ان کو کوئی ثواب نہیں ملتا ہے، وہ اگر اللہ کا ذکر بھی کرتی ہیں، اللہ کو یاد بھی کرتی ہیں، تو سب اضطراری کیفیت کے تحت ہے، یعنی زبردستی اللہ تبارک و تعالی نے ان کو اپنا مکلف بنا رکھا ہے، زبردستی وہ اپنے مالک کو یاد کرتی ہیں۔ یہاں تک کہ خود ملائکہ جتنی عبادات کرتے ہیں ان عبادات پر ان کو کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا، کیونکہ وہ اضطراری عبادتیں ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالی نے ان کے اندر بلٹ ان کر دی ہیں، تو وہ چاہے نہ چاہے وہ عبادت کرتے ہیں، چاہے نہ چاہے وہ اپنے اللہ کو یاد کرتے ہیں، تو اضطراری تقاضے کے تحت وہ چونکہ عبادتیں کرتے ہیں، خدا کا ذکر کرتے ہیں، اس لیے اس پر ان کو کوئی اجر و ثواب نہیں ملتا ہے۔ تو گویا کہ انسان اور جنات کے علاوہ جتنی بھی مخلوقات ہیں وہ اپنے طبی تقاضے کے تحت اضطراری زندگی گزارتی ہیں، لیکن انسان اپنی عقلی تقاضے کے تحت اختیاری زندگی گزارتا ہے، انسان اپنی عقل و سوچ کے تابع ہو کر زندگی گزارتا ہے، عقل اس انسان کی حاکم بن کر لے کر چلتی ہے، یہ عقل سے پوچھتا ہے کہ یہ کھانا ہے یا نہیں کھانا، عقل اس کو روک دیتی ہے تو وہ کھاتا نہیں ہے، عقل اس کو روک دیتی ہے تو پیتا نہیں ہے، عقل اس کو چلنے کا کہتی ہے تو چلنے لگتا ہے، کیونکہ خود عقل کا مطلب ہے روکنا، روکنے والی چیز کو عقل کہتے ہیں۔
تو عقل کو بھی عقل اس لیے کہا جاتا ہے کہ وہ روکتی ہے انسان کو، کہا کہ نہیں نہیں ادھر نہیں جانا، تو انسان رک جاتا ہے، یہ نہیں کھانا انسان رک جاتا ہے، یہ نہیں پینا انسان پیچھے ہٹ جاتا ہے۔ تو انسان جو اپنی عقل کے تقاضے کے تحت زندگی گزارتا ہے، اس لیے وہ اپنی عقلی تقاضوں کے تحت ہی اپنی زندگی کے فیصلے کرتا ہے۔ پھر اس کے اقوال و افعال اختیاری ہیں، یہ اپنے اختیار سے بولتا ہے، یہ اپنے اختیار سے عبادت کرتا ہے، یہ اپنے اختیار سے اللہ کو یاد کرتا ہے۔ چونکہ جب اپنے اختیار سے اپنے مالک اور خالق کی عبادت و ذکر کرتا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی عبادت پر اس کو اجر و ثواب عطا فرماتے ہیں، کہ چونکہ زبردستی نہیں کر رہا، یہ اپنے اختیار سے خوشی سے مجھے یاد کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کو اجر و ثواب دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مکلف بنایا ہے۔ مکلف کا مطلب یہ ہے کہ تمہیں کھانا کب ہے، تمہیں پینا کب ہے، تمہیں خدا کو یاد کب کرنا ہے، تمہیں سونا کب ہے، تمہیں چلنا کب ہے، تمہیں بولنا کب ہے۔ گویا کہ ایک ایک چیز کا ضابطہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسانوں کے لیے اتار دیا، کیونکہ اس کو عقل دی تھی، عقل اس کے ساتھ معاون و مددگار ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ کے بھیجے دستور پر عمل کروائے گی۔ اور اس حقیقت کو بتلانے کے لیے کم و بیش 1,24,000 انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام بھیج دیے ہیں۔ انبیاء نے آ کے انسانوں کو اس کی عقل کی اہمیت بتائی، کہ یہ عقل کی جو دولت اللہ تبارک و تعالیٰ نے دے رکھی ہے، اس عقل کی بنیاد پر اب یہ عقل مند انسان سوچ لے کہ مجھے پیدا کس نے کیا ہے، یہ عقل مند انسان سوچ لے کہ میری زندگی کے شب و روز کی جواب دہی کس کے سامنے ہونی ہے، میں نے یہ سارے زندگی جو گزارنی ہے یہ کس طریقے سے گزارنی ہے۔ تو انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام نے اس انسان کو جب دعوت حق دی، اور اس انسان نے اپنی عقل کو استعمال کیا کہ ہاں واقعی یار بات تو صحیح ہے، تین سوال دل میں آتے ہیں۔ ایک سوال تو یہ آتا ہے کہ یار میں آیا کہاں سے ہوں، ایک سوال دل میں آتا ہے کہ مجھے جانا کہاں ہے، اور ایک سوال آتا ہے کہ مجھے اس دوران میں سفر کیسے طے کرنا ہے۔ تو گویا کہ انسان کی فطرت میں تین سوال پیدا ہو گئے، جن تین سوالوں کے جوابوں کے لیے انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام آئے۔ پہلا سوال یہ پیدا ہوا کہ اس نے سوچا کہ یار میں آیا کہاں سے ہوں، یہ اپنے مبدا کو یاد کرتا ہے کہ میں آیا کہاں سے ہوں۔ دوسرا سوال پیدا ہوتا ہے کہ میرا منتہا کہاں ہے، میں نے جانا کہاں ہے، اپنا ڈیسٹینیشن سوچتا ہے کہ مجھے جانا کہاں ہے۔ اور تیسرا یہ کہ اس آنے اور جانے کے دوران کا جو سفر ہے مجھے کس طریقے سے طے کرنا ہے۔ بس یہ وہ تین فطرت کے سوال ہیں، اور ہماری شب و روز کی زندگی میں ہم ان تین سوالوں کے تحت ہی زندگی گزارتے ہیں۔ ہم گھر سے نکلتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے گھر ہمارا مبدا ہے، گھر سے آیا ہوں، جانا کا ہے، ڈیسٹینیشن ذہن میں ہوتا ہے مسجد جانا ہے، اس دوران میں مجھے چلنا کیسے ہے، پیدل چلنا تو فٹ پاتھ کی کس سائڈ پہ چلنا ہے، اگر گاڑی چلانی تو سڑک کے کس کنارے سے گاڑی چلانی ہے، کسی کی موٹر سائیکل پہ بیٹھنا ہے تو کہاں پیچھے بیٹھنا ہے کہ آگے بیٹھنا ہے، اگر کسی کی انگلی پکڑنی ہے تو اس کو فالو کیسے کرنا ہے۔ تو دیکھو دوران کا سفر، تو دن رات ہم ان تین سوالوں کے تحت زندگی گزارتے ہیں۔ ایک معصوم بچہ بھی اسی کے ساتھ زندگی گزارتا ہے، وہ صبح جب اسکول جاتا ہے تو پتہ ہے کہ میں اپنے گھر سے جا رہا ہوں، بس اوقات گھر کو مس کرتا تو روتا بھی ہے کہ مجھے نہیں جانا اسکول، گھر کو دیکھ دیکھ کے روتا ہے، مما کو دیکھ دیکھ کے روتا ہے، اس کو پتہ ہے یہ میرا مبدا ہے، یہاں سے میں نے سفر شروع کیا ہے، اس کو ڈیسٹینیشن پتہ ہے کہ میں نے اسکول جانا ہے، اسکول پہنچا، اب دوران کا سفر وہ اس کی اماں اگر لے کر جا رہی تو کس طرح لے کے چلنا ہے، اگر اسکول بس آئی ہے تو اسکول بس کے اندر وہ اس کے اسکول بس کا ڈرائیور سیٹوں پر کس طریقے سے بچوں کو بٹھائے گا۔ تو گویا کہ دوران میں چلنے کے سفر کا طریقہ آنا چاہیے۔ تو گویا کہ یہ تین فطری سوال ہر وقت انسان اس کے اوپر عمل کرتا ہے، اور انہی سوالوں کو ایک وائڈ اینگل کے اندر دیکھ لیں، ایک وائڈ اینگل کے اندر دیکھیں، بھائی یہی وہ تین سوال ہیں کہ جو انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام نے جس کی تعلیم دے دی، کہ تم یہ سوچو کہ ہمارا مبدا کیا ہے، ہم آئے کہاں سے ہیں، اور ہمارا منتہا کیا ہے، ہم نے انتہائی ڈیسٹینیشن ہمارا کیا ہے، اور اس دوران میں ہمیں سفر کیسے طے کرنا ہے۔ بھائی یہ وہ تین سوال ہیں، ان تین سوالوں کے جواب کے لیے انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام آئے، اور انہوں نے اس حقیقت کو بتلا دیا کہ تم آئے کہاں سے ہو، اپنے رب کریم کے پاس سے آئے ہو، اپنے رب کے پاس سے آئے ہو، کہ جس رب نے تمہیں عالم ارواح میں جمع ہو کر تمہیں اپنی ربوبیت کا اقرار کروا دیا تھا۔ چنانچہ حدیث میں آتا ہے، صحیح بخاری کی حدیث ہے، کہ الارواح جنود مجندہ، اللہ تبارک و تعالی نے عالم ارواح میں ساری کائنات کی مخلوقات جمع کر لیں،
ارواح ان کی جمع کر لیں، قیامت تک آنے والی انسانوں کی روحیں جمع کر لیں، اور جمع کرنے کے بعد اللہ نے سوال کیا الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو گویا کہ ربوبیت کا سبق اللہ پڑھا رہے ہیں کہ تمہارا رب کون ہے یہ سوچو سب سے پہلے. اور رب اس لیے کہا کہ رب ہوتا ہے پالنے والا، جو کھلاتا بھی ہے، پلاتا بھی ہے، سلاتا بھی ہے، نہلاتا بھی ہے، دھلاتا بھی ہے، اڑاتا بھی ہے، پہناتا بھی ہے. گویا کہ یہ زندگی کی جتنی نیسیسریز ہیں وہ یہ رب جو ہے وہ پرووائڈ کرتا ہے. اور انسان کی فطرت ہے کہ اس شخص سے محبت کرنے لگتا ہے جو اس کو کھانا بھی دیتا ہے، جو اس کو پانی بھی دیتا ہے، جو اس کو سلاتا بھی ہے، جو اس کا بستر بھی بناتا ہے، جو اس کو کپڑے بھی دیتا ہے. تو یہ ساری کی ساری پالنے کی جتنی زندگیاں ہیں، چیزیں ہیں، اس سے ان کو محبت ہو جاتی ہے. اس لیے بچے کو اپنے ماں سے سب سے زیادہ محبت اس لیے ہوتی ہے کہ ماں یہ ساری چیزیں پرووائڈ کرتی ہے. تو بچوں کو ماں کے ساتھ جو ایک تعلق ہو جاتا ہے وہ کسی دوسرے کے ساتھ نہیں ہوتا. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا کہ اے انسانوں، تمہارا رب کون ہے؟ میں ہوں، میں تمہیں کھلاتا ہوں، میں تمہیں پلاتا ہوں. اس لیے ایک حدیث میں فرمایا تم اللہ تعالیٰ کا شکر کیا کرو، اللہ تعالیٰ کا شکر کیا کرو. اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جب تم شکر کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا حق یہ ہے کہ وہ تمہیں کھانا دیتا ہے، تمہیں پانی دیتا ہے، تمہیں کھلاتا پلاتا ہے. لہذا اس کا حق یہ ہے کہ تم اس کا سب سے زیادہ شکر کیا کرو. تو دیکھو کھلانا پلانا جو ہے یہ ایک ایسی بڑی نعمت ہے کہ یہ بندہ جب اس چیز کو سوچتا ہے کہ میرے رب نے دیا ہے تو اپنے رب کی طرف وہ متوجہ ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے اپنی ربوبیت کا اقرار کروایا الستُ بربکم، کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ حدیث میں آتا ہے کہ تمام ارواح خاموش ایک دوسرے کو دیکھ رہی ہیں. ابھی تو ان کو پیدا کیا ہے، ابھی وہ ساری ارواح جمع ہوئی ہیں، اب ان کو کیا خبر کہ کیا جواب دینا ہے. تو ایک دوسرے کا منہ تک رہی ہیں. تو سب سے پہلے جواب کس نے دیا؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی روح اقدس نے جواب دیا. روح محمدی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جواب دیا بلا، بلا شبہ آپ ہمارے رب ہیں. جب یہ بلا کا جواب سنا تو باقی انبیاء کرام علیہم الصلوۃ والسلام کی جو پاکیزہ ارواح تھی انہوں نے جب جواب سنا تو انہوں نے بھی اس کو فالو کیا. انہوں نے بھی کہا بلا بلا، بلا شبہ آپ ہی ہمارے رب ہیں، بلا شبہ آپ ہی ہمارے رب ہیں. پھر عام انسانوں کی ارواح نے جب سنا انہوں نے بھی جواب دیا بلا بلا. حدیث میں آتا ہے کہ پورے عالم ارواح کے اندر ایک شور مچ گیا، ساری کی ساری ارواح یہی نعرہ لگا رہی ہیں بلا بلا، بلا شبہ آپ ہمارے رب ہیں. ظاہر ہے کہ ہمیں تو خبر بھی نہیں کہ ہماری روح نے اس وقت کیا کہا ہے، لیکن سلطان الہند حضرت خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، اور یہ وہ شخصیت ہیں کہ پاک ہندو پاک بر صغیر کے اندر جن کی برکت سے دین اسلام کا پرچم بلند ہوا اور 99 لاکھ انسان ان کے ہاتھ پر مسلمان ہوئے، پورے بر صغیر کے اندر اسلام کا پرچہ بلند ہوا. یہ خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو ولایت و معرفت کا اتنا بلند مقام عطا فرمایا کہ 99 لاکھ انسانوں کے سینوں کو ایمان سے منور کر دیا. وہ فرماتے کہ مجھے وہ اعلان یاد ہے اور میری روح نے یہ جواب دیا تھا، مجھے وہ اعلان یاد ہے. دیکھو یہ روح کی قوت اور نسبت کی بات ہے، یہ ان کی ایک کرامت ہے. وہ کہتا ہے مجھے وہ اعلان یاد ہے، میں نے بلا کا جواب دیا میری روح نے. تو ہماری ارواح نے بھی بلا کہا ہوا لیکن ہمیں یاد نہیں ہے. تو ہم اللہ کی ربوبیت کا اقرار کر کے آئے ہیں، اللہ کو رب مان کر دنیا میں آئے ہیں، لیکن آج دنیا میں آنے کے بعد ہم کبھی کہتے ہیں کہ دکان ہماری رب ہے وہ ہمیں پالتی ہے، کبھی کہتے ہیں تنخواہ دفتر ہمارے رب ہے دفتر ہمیں پالتا ہے. نہیں، ہم اقرار کر کے آ گئے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہمارا رب ہے. اب دنیا میں آنے کے بعد اس انسان کے اس سوال کا جواب، گویا کہ تین جواب جو سوال تھے اس کے، ایک آیا کہاں سے ہوں، ظاہر ہے کہ رب کے پاس سے آیا ہے. تو گویا کہ اس جواب نے توحید کا سبق دے دیا کہ ایک رب ہے، اس ایک رب کے پاس سے تم آئے ہو، لہذا دنیا میں آ کے تمہیں توحید کا عقیدہ اختیار کرنا ہے. تم اس ایک رب کے علاوہ کسی دوسرے کو رب نہیں بنانا، تم پتھر کے بتوں کو رب نہیں بنا لینا، تم درختوں کی پوجا پاٹ کر کے اس کو رب نہیں سمجھ لینا، تم آگ کے تودوں کو رب نہ بنا لینا، تم گو ماتا کا عقیدہ رکھ کے گائے کو خدا نہ بنا لینا. ہاں، وہ ایک رب جس کے پاس سے تم آئے ہو اس کا تقاضا یہ ہے کہ تم توحید کے اوپر قائم ہو جاؤ، اس لیے کہ وہ تمہارا ایک واحد تنہا رب ہے، اس کے علاوہ تمہارا کوئی رب نہیں. اللہ اکبر. اور دوسرا فرمایا کہ تمہیں اب یہ سفر کرنا کیسے ہے،
تو گویا کہ اب تمہیں طریقہ زندگی کا کہاں سے ملے گا؟ وہ نبی کی زندگی سے ملے گا. نبی جو تعلیمات دے رہا ہے وہ جو طریقہ زندگی ہوگا. تمہیں کھانا کیسے ہے, تمہیں پینا کیسے ہے, تمہیں سونا کیسے ہے, تمہیں جاگنا کیسے ہے, تمہیں پہننا اوڑھنا کیسے ہے, تمہاری گفتار رفتار اور تمہارے اخلاق و کردار کیسے ہوں, تو نبی عملی طور پر زندگی گزار کے تمہیں وہ طریقہ سکھائے گا. لہٰذا اس طریقے کو جب تم اختیار کرو گے تو ظاہر اس کو اختیار کرنے سے پہلے تمہیں اس نبی کی رسالت پر ایمان لانا ہوگا. اور تمہیں رسالت کا عقیدہ اختیار کرنا ہے کہ ہم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اور اللہ کا رسول مانتے ہیں. لہذا کہو گے اشہد اللہ الہ الا اللہ, میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, واشہد ان محمد رسول اللہ, اور میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں. تو دوسرا رسالت کا عقیدہ, کیونکہ طریقہ زندگی تمہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنا ہے. اور تیسرا قیامت کا عقیدہ, کیونکہ آخرت کے اندر مبدا اور منتہا, منتہا ہمارا آخرت ہے, آخرت ہمارا منتہا, وہ ہمارا ڈیسٹینیشن ہے, وہاں اس ڈیسٹینیشن پہ ہمیں پہنچنا ہے, اور وہاں پوری زندگی کے سوالوں کا جواب ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں پیش کرنا ہے. یہ انسان کی مختصر زندگی. چنانچہ مقصد زندگی وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ربوبیت مان کر اللہ کی عبادت, یہ مقصد زندگی. اور طریقہ زندگی وہ رسالت کا عقیدہ جب مانا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دیا ہوا نمونہ عمل وہ ہمارا طریقہ زندگی. اور اس کے بعد ثمرہ زندگی, اس ساری زندگی کا ثمرہ کیا ہے, اس کا انعام کیا ہے, اس کا جو خلاصہ اور نتیجہ کیا ہے. ثمرہ زندگی آخرت ہے. آخرت میں اللہ کے سامنے جب پیش ہوں گے تو وہاں پر اپنی ساری زندگی کا کی رویدار جب اللہ کے سامنے رکھیں گے, ساری کا گزاری ساری زندگی کا رکھیں گے, اب اللہ تبارک و تعالیٰ فیصلہ کریں گے یہ انعام کا مستحق ہے یا خدا نہ خواستہ جو ہے وہ سزا کا مستحق ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اگر انعام کا مستحق سمجھیں گے تو اس انسان کو جنت میں داخل کر دیں. تو دیکھو یہ تین چیزیں نکلیں, تین چیزیں, ایک مقصد زندگی, دوسرا طریقہ زندگی, اور تیسرا ثمرہ زندگی. بھائی یہ ہے وہ انسان کی زندگی کا خلاصہ. جب اس انسان اس زندگی کے خلاصے کے تحت قدم آگے بڑھاتا ہے تو اس انسان کو دنیا میں جینا آسان ہو جاتا ہے. پھر وہ مومن کی شان رہتی ہے کہ اس کے لیے جینا بھی آسان, اس کے لیے مرنا بھی آسان. آج ہمارے لیے جینا بھی مشکل ہو گیا اور ہمارے لیے مرنا بھی مشکل ہو گیا. نہیں نہیں, اللہ تبارک و تعالی رب رحیم نے ہمیں ایسا طرز زندگی عطا کیا ہے کہ عبادت اللہ کی. بلکہ مجھے یاد آیا سلطان الاولیاء امام التفسیر حضرت مولانا احمد علی لاہوری رحمۃ اللہ علیہ, ولایت و معرفت کا بہت اونچا امام ہے اور علم تفسیر میں اللہ تبارک و تعالی نے بڑا مقام عالی ان کو عطا کیا تھا. فرمایا کہ میں انسان کی زندگی کا خلاصہ چند لمحوں میں بتا سکتا ہوں, پورا کا پورا قرآن کریم ہمیں کیا کہتا ہے, طرز زندگی ہمارا کیسا متعین کرتا ہے. فرمایا کہ چند لمحوں میں بتا سکتا ہوں, اور وہ اتنے کم لمحے ہیں کہ میں ریل گاڑی پہ چڑھوں, ریل گاڑی چل پڑے اور ایک آدمی دوڑا ہوا آئے, میرا ایک قدم ریل گاڑی کے اندر ہو, ایک قدم اس کے پائدان پہ ہو, میں نے وہ اس کا ڈنڈا پکڑا ہوا ہے, ابھی سوار ہونے لگا ہوں, ایک شخص دوڑا دوڑا ہے, کہا کہ حضرت ذرا مجھے بتا دیجیے کہ قرآن کریم کی تفسیر مجھے سمجھا دیجئے, قرآن کیا کہتا ہے. اب ظاہر ہے کہ اتنا 30 پاروں کا قرآن اب چند لمحے میں کون پڑھا سکتا ہے. میں اور آپ تو یہ کہیں گے بھائی مولوی صاحب کیا بات کرتے ہیں, آپ ٹائم لیں مجھ سے, میری کلاسز لیں, 2 سال میں کورس پورا کراؤں گا. حضرت فرماتے ہیں وہ مجھے یہ کہے اور گاڑی ابھی خرام خرام چل رہی ہے تو میں اس کو پورے قرآن کا خلاصہ بتا دوں گا, اور خلاصہ قرآن کا کیا بتاؤں گا, میں اس کو یہ کہوں گا کہ اللہ کو راضی کر لو اس کی عبادت کر کے, نبی کو راضی کر لو اس کی اطاعت کر کے, اور فرمایا کہ مخلوق کو خوش کر لو اس کی خدمت کر کے. بس یہ کہتے پوری زندگی کا خلاصہ ہے, اللہ کی عبادت کرو, رسول کی اطاعت کرو اور اللہ کی مخلوق کی خدمت کرو. فرمایا بھائی یہ تین خلاصہ پورے کے پورے قرآن کریم کی تفسیر کا خلاصہ یہ ہے, جسے خدا کی عبادت کر لی, جسے نبی کے طرز زندگی پہ زندگی گزار لی, جسے اپنے جیسے انسانوں کی خدمت کر لی, فرمایا کہ دنیا کے اندر اس کے لیے جنت کا فیصلہ ہو گیا. اللہ اکبر, تکبیر, تکبیر, نعرہ رسالت محمد رسول اللہ, نعرہ رسالت محمد رسول اللہ, تاجدار ختم نبوت زندہ آباد, تاجدار ختم نبوت زندہ آباد. تکبیر کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا بھی نعرہ لگایا کرو,
اس لیے کہ ان کی برکت سے تو سب ملا. ہم نے خدا کو تو رسول سے کے ذریعے سے پہچانا, ہم خدا کو کہاں پہچانتے تھے. یہ تو رسول اللہ نے ہمیں تعارف کروایا کہ تمہارا خدا ہے کیسا, تمہارا خدا ہے کیسا کریم, جسے زندگی تمہاری کیسی آسان فرما دی. تو عبادت, اللہ کی عبادت کرنی ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے طریقوں کی اتباع کرنی ہے. حالانکہ کھانا تو ہم نے ہے ہی, نبی کے طریقے پہ کھا لو, کھانے سے نہیں روکا, کھانے کا طریقہ سنت کے مطابق کر لو. پینے سے نہیں روکا, پینا نبی کے طریقے کے مطابق پی لو. پہننے اوڑھنے سے نہیں روکا, نبی کے طریقے کے مطابق پہن لو. دیکھو کتنی آسان زندگی ہے. تو انسان جو ہے وہ طریقہ زندگی نبی سے سیکھ رہا ہے, اور آخرت میں ثمرہ زندگی آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ انعامات دیں گے. اور پھر اپنے جیسی جو مخلوق ہے اس مخلوق کی خدمت کر لو. فرمایا کہ یہ جو چیز ہے, عبادت ہے, اطاعت ہے اور خدمت ہے, یہ پورے کے پورے قرآن کریم کا خلاصہ اور نچوڑ ہے. تو دیکھو یہ تین سوال فطرت کے اندر اٹھے تھے کہ آیا کہاں سے ہوں, جانا کہاں ہے, درمیان کا سفر کیسے طے کرنا ہے. اور عجیب بات یہ کہ قبر میں انسان جائے گا تو وہاں پر بھی تین ہی سوال کیے جائیں گے. قبر میں بھی تین ہی سوال کیے جائیں گے. پہلا سوال کیا جائے گا ربوبیت کا, کیونکہ پہلے ربوبیت کا سبق پڑھا کے بھیجا تھا, لیکن سوال کیا تھا الست بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں. تو گویا کہ اس سوال کے اندر بھی اشارہ تھا کہ تھوڑا سا اگر دماغ پہ زور دو تو سمجھ جاؤ گے بھلا آپ ہمارے رب ہیں. لیکن قبر کے اندر سوال کا انداز بدل دیا, کیونکہ ظاہر ہے کہ سبق پڑھا کے بھیج دیا, اب سبق اسٹوڈنٹ کو یاد ہے اور پوری زندگی وہ سبق کو دہراتا رہا عملی زندگی میں. تو قبر میں جاتے سوال کیا ہوگا, من ربو کا, تیرا رب کون ہے. اب یہ کون والا سوال پہلے سوال سے بھاری ہے. بھاری اس لیے کہ سبق آلریڈی پڑھا چکے ہیں, آلریڈی آپ کو بتا چکے کہ رب کون ہے. تو من ربو کا, تیرا رب کون ہے. اب اگر یہ مومن صادق ہوگا, اس نے ایمانی اور عملی طور پہ سبق کو یاد کر رکھا ہوگا, تو کہے گا ربی اللہ, میرا رب اللہ ہے. اس کے بعد جو سوال ہوگا من نبی کا, تیرا نبی کون ہے. اور اگر پوری زندگی کے اندر ان کی سنتوں کے مطابق زندگی گزاری ہوگی, ہر قدم قدم پہ نبی کو یاد کیا ہوگا, جب کھانے کھانا لگے گا کہ اگر نبی یوں کھاتے تھے, پانی پینے لگے گا تو نبی یوں پیتے تھے, لیٹنے لگے گا نبی یوں لیٹتے تھے, تو ہر لمحہ جب خود نبی کو یاد کرتا ہوگا تو قبر میں کیوں بھولے گا. تو پوچھا کہ من نبی کا, تیرا نبی کون ہے. تو کہا کہ نبی جی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرے نبی جو محمد رسول اللہ. اور ایک روایت میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا سراپا دکھایا جائے گا, اور اس کی تو اشارہ کر کے فرشتے پوچھیں گے کہ ما تقول فی ھذا الرجل, اس شخصیت کے بارے میں تو کیا کہتا ہے, کون ہے. تو فرمایا کہ مومن دیکھتے پہچان جائے گا, کہا کہ یہ تو میرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے, انہی کی سنتوں کے مطابق تو زندگی گزارتا رہا ہوں, طریقہ زندگی تو ان کے مطابق ہی میں نے فالو کیا ہے, میں پہچان گیا ہوں, فوراً پہچان جائے گا. اور لیکن منافق اور مشرک جب دیکھے تو کہے گا ہا ہا لا ادری, پہلے سوال پر بھی کہے گا ہا ہا لا ادری, مجھے پتہ نہیں, دوسرے جواب میں بھی یہ کہے گا. اور ایک روایت میں آتا ہے وہ دیکھ کے کہے گا ان کے بارے میں میں دنیا میں وہی کہتا رہا جو ساری دنیا کہتی رہی, جو فساق و فجار ان کے بارے میں کہتے رہے خدا نہ خواستہ, ان کے بارے میں برا بھلا جو کہتے رہے میں بھی وہی کہتا رہا. اب وہاں پر پچھتائے گا, لیکن ٹو لیٹ. جیسے آج نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو بھی مغربی دنیا ان کو دہشت گرد کہہ دیتی ہے, ان کو ٹیررسٹ کہہ دیتی ہے, ان کو جنگوں والا نبی کہہ دیتی ہے, نعوذ باللہ ان کو مار کاٹ والا ظالم نبی کہہ دیتی ہے, کیا کیا تہمتیں لگاتی ہے. تو یہ بدبخت کہے گا کہ میں بھی وہی کہتا رہا جو ساری دنیا کہتی تھی. تو اس کے بعد تیسرا سوال ہوگا ما دینو کا, تیرا دین کیا ہے. ظاہر ہے کہ جس دین اسلام پر عمل کرتا رہا ہوگا تو وہاں جواب دے گا دینی علی اسلام, میرا دین اسلام ہے. تو دیکھو تین سوال اس انسان کی فطرت میں اٹھے, اور تین عقیدے اللہ نے متعین کیے, توحید کا عقیدہ, رسالت کا عقیدہ, اور قیامت اور آخرت کا عقیدہ. تین عقیدے متعین کیے, اور عقائد ثلاثہ پر ہی پورا کا پورا دین بند ہے. اور قبر میں بھی تین ہی سوال کیے. اب قبر میں سے اٹھ کے جب حشر کے اندر پیش ہوگا تو حشر میں بھی بنیادی طور پر تین ہی سوال کیے جائیں گے. اگرچہ حدیث میں چار کا لفظ آتا ہے, لیکن ایک سوال ایسا ہے کہ وہ دو سوال ایک ہی سمجھیں آپ. اس لیے حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے سامنے بندہ جب پیش ہوگا لا تزول قدم عبد یوم القیامہ, کہ بندے کے دونوں قدم اللہ کے سامنے سے ہٹیں گے نہیں
جب تک کہ وہ چار سوالوں کا جواب نہیں دے گا. چار سوال. پہلا سوال ہوگا ان عمرہ فیما افناہ، اس کی عمر کے بارے میں سوال ہوگا کہاں فنا کی، تجھے میں نے 70 سال عمر دی تھی کہاں فنا کی ہے، عمر کا سوال. تمہیں 80 سال کی عمر دی تھی، تجھے 100 سال کی عمر دی تھی، تجھے 50 سال کی عمر دی تھی، 40 سال کی عمر دی تھی، تو عمر کے بارے میں سوال ہوگا یہ تمہیں کہاں فنا کی. وان عمر ہی فیما ابلاہ، دوسرا سوال ان شباب ہی فیما ابلاہ، دوسرا اس کی جوانی کے بارے میں سوال ہوگا، تجھے جوانی اور شباب دیا تھا، وہ جوانی اور شباب تم نے کہاں گلائی، تم نے کہاں اس کو ضائع کیا، کہاں بوسیدہ کیا اپنی جوانی کو، کہاں ضائع کیا اپنی جوانی کو، بتاؤ. یہ دوسرا سوال. زہر عمر اور جوانی دونوں ساتھ ساتھ ہی ہیں، تو گویا کہ یہ ایک ہی سوال ہے، عمر کا بھی اور جوانی کا بھی گویا کہ ایک سوال ہو گیا. اس کے بعد تیسرا سوال ان مال ہی، مال کے بارے میں سوال ہوگا کہ مال تو نے کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا. صرف کمانے کا سوال نہیں ہوگا، اور آج صرف ہم کمانے پہ نظر رکھتے کہ یار دیکھو حلال کمانا مجھے، یار دیکھو یہ نوکری نہیں ہے، یہ نوکری نہیں کو یہ حرام، حلال نوکری بتاؤ یار. لیکن آپ جب خرچ کرتے تو آپ یہ نہیں دیکھتے کہ حلال میں خرچ کر رہا ہوں کہ حرام میں خرچ کر رہا ہوں. آپ اپنے بچے کے قرآن پڑھنے والی کی ٹیوشن $25 نہیں دیتے ہیں، لیکن $150 آپ مووی اور فلموں کے بل دیتے ہیں. اب بتاؤ اللہ پوچھے گا نہیں؟ کہ اللہ کا قرآن پڑھنے میں $25 آپ نے نہیں دیے، اور فلمیں اور موویوں کا جو بل تھا منتھلی $150 آپ کے اکاؤنٹ سے جاتا ہے. آپ یہ سمجھے میں حلال کماتا ہوں الحمدللہ، لیکن آپ کو یہ پتہ نہیں آپ جو خرچ کر رہے ہیں وہ خرچ حرام میں ہو رہا ہے، اس کی بھی پوچھو گی. اس لیے یہاں یہ دونوں سوال ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پوچھیں گے کہاں سے خرچ، کہاں سے تم نے اس کو جو ہے وہ کمایا، اور پھر آگے سوال کہاں خرچ کیا، یہ دونوں سوال. اس لیے حلال کمانے والا یہ بھی ضرور دیکھے کہ یار جو خرچ ہو رہا ہے یہ خرچ ابزار یا تبذیر، اسراف یا تبذیر تو نہیں ہے. کیونکہ یاد رکھو ایک لفظ ہے اسراف، قرآن کریم میں اسراف کہتے ہیں اسراف، فضول خرچی. اسراف اس کو کہتے ہیں کہ جائز اور حلال جگہ پہ آپ ضرور سے زائد خرچ کریں، اس کو کہتے ہیں اسراف. جائز ہے وہاں خرچ کرنا، جائز ہے لیکن ضرور سے زیادہ آپ نے خرچ کیا، یہ اسراف ہے. اور تبذیر کس کو کہتے ہیں؟ یہ بھی فضول خرچی ہے. لیکن فضول خرچی کون سی؟ کہ ناجائز جگہ پر آپ ضرور سے زیادہ خرچ کریں، اس کو کہتے ہیں تبذیر. ناجائز جگہ پر اب فلموں موویاں گانے بجانے کے اندر خرچ کرنا ناجائز و حرام ہے، لیکن اس کے اندر دبا کے خرچ کرتا. مسجد کا اعلان ہو تو مشکل سے $100 نہیں نکلتا، اور اگر کوئی سنگر آ جائے گانے بجانے والی ملک سے اس کے اوپر $10,000 کا چیک دیتا ہے. یہ بات سنی سنائی تجربے کی باتیں کر رہا ہوں. ہم سینکڑوں مسجدوں میں گھوما اور دیکھا میں نے تماشا، مسجد کے $100 عذاب ہو جائے، $100 اوہ سالانہ ممبرشپ کا $100 دے دیا، ٹھیک ہے جی بس. لیکن اسی کی فارمیسی بھی گئے کہ جی ملکہ ترنم نور جہاں تشریف لا رہی ہیں پاکستان سے، خیر اب تو مرحومہ ہو گئی ہو، کہ جی اس کے لیے آپ کچھ ڈونیٹ کر، اوکے 10,000 کا چیک اسی وقت لکھ کے دے رہا. یہ ایک دو نہیں، ہر انسان کا یہ حال ہے. تو دیکھو کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے $100 نہیں ہیں، اور لے کے حرام جگہ پر خرچ کرنے کے $10,000 کا چیک، $20,000 کا چیک، $50,000 کا اسپانسر، مطلب کیا ہے؟ اس کی بھی پوچھ ہوگی کہ تم نے خرچ کہاں کیا تھا، اور اگر خرچ حرام جگہ پر ضرور سے زیادہ کر دیا اس کا مطلب یہ تبذیر. اور تبذیر کے بارے میں قرآن نے کہا ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین، فرمایا کہ تبذیر کرنے والے جو ہیں وہ کون ہیں؟ وہ شیطان کے بھائی ہیں. تو دیکھو وہاں پر یہ سوال، اور اس کے بعد تو گویا کہ پہلا سوال اس کی عمر کا ہوا، دوسرا سوال اس کی جو ہے وہ جوانی کا ہوا، اور تیسرا سوال اس کے مال کا ہوا، اور چوتھا سوال فرمایا کہ اس کے جو ہے علم کا ہوگا، تجھے جو علم دیا تھا اس علم پر تو نے کتنا عمل کیا، علم کا سوال. تو دیکھو بنیادی طور پر تین سوال ہو گئے، ایک تو عمر و صحت کا سوال، عمر و صحت کا سوال، دوسرا مال کا سوال، اور تیسرا علم کا سوال. تو گویا کہ بنیادی طور پر یہ تین سوال کر لیے گئے، تو گویا کہ تین کا سوال جو ہے انسان کے دل میں بھی پیدا ہوئے، تین سوال جو قبر میں کیے گئے، اور تین ہی سوال آخرت کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے ہوں گے. اور وہاں جب اس سے پوچھا جائے گا، ترمذی کی حدیث ہے، ایک شخص کو پیش کیا جائے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے کہ تجھے میں نے مال دیا تھا، تو نے اس مال کا کیا کیا؟ وہ کہہ گئے رب ذوالجلال میں نے مال کمایا،
خوب بڑھایا، خوب کمایا، ڈھیر کے ڈھیر لگا دیے، بینک بیلنس بھر دیے، بہت مال بھرا، بہت مال. پر میں خرچ کہاں کیا؟ کہا کہ بس آپ ذرا مجھے اجازت دیں دنیا میں جانے کی، میں ابھی جا کے خرچ کرتا ہوں، ابھی جا کے خرچ کرتا ہوں، ابھی آپ کو لا کے دیتا ہوں. میں کہ نہیں، بس ٹو لیٹ. وہاں کہہ کیا کہ مجھے ابھی موقع دے دے، میں ابھی جا کے خرچ کرتا ہوں. نہیں، کیونکہ آگے بھی بھیجا نہیں ہے، پیچھے بھی خرچ نہیں کیا، اور سارا کا سارا مال اپنے آل اولاد کے لیے چھوڑ کے چلا گیا، جو آل اولاد عیاشی اور فحاشی میں اس کو خرچ کر رہی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے سامنے کھڑا ہو کے اس سے پوچھ لیں گے. فرمایا، حدیث میں آتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کی طرف بھیجنے کے بجائے اس کو جہنم کی طرف اوندے منہ ڈال دیں گے. کہا کہ بس اب تیرا یہ ٹھکانہ ڈیسٹینیشن ہے. کیوں؟ اس لیے کہ تو نے اپنے وقت پر جب مال کو خرچ نہیں کیا، اب یہ مال تیری گردن کا وبال ہو کر تجھے جہنم میں لے کر جائے گا. تو دیکھو یہ دنیا کا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں جینے کے بڑے آسان طریقے بتا دیے. تبھی قرآن کریم کا فَأَمَّا مَنْ طَغَى وَآثَرَ حَيَاةَ الدُّنْيَا، جس نے اللہ کے حکموں کی سرکشی کی، جسے دنیا کی زندگی کو آخرت کی زندگی پر ترجیح دی، تو فَإِنَّ الْجَحِيمَ هِيَ الْمَأْوَى، فرمایا کہ جہنم اس کا ٹھکانہ ہوگا. لیکن وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، جو اپنے رب کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈرا، ہر قدم اٹھانے سے پہلے سوچا کہ یار اپنے رب کو کیا جواب دوں گا، یار رب کے سامنے پیشی ہوگی تو کیا جواب دوں گا، یار رب کو کیا کہوں گا، میں یہ جو خرچ کر رہا ہوں اس کا جواز اللہ کے سامنے کیا پیش کروں گا، یار یہ جو میں کر رہا ہوں. تو ایک ایک چیز میں اپنے رب کو یاد رکھے گا اور ڈرے گا، ورنہ نفس آنی لہوا، اپنی نفس کو خواہشات سے روک لے گا، تو فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جنت اس کا آخرت کا ٹھکانہ ہوگا. اس لیے تو حدیث میں آتا ہے، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ یا رسول اللہ، قرآن کریم میں پہلے انبیاء کے صحیفوں کا تذکرہ آتا ہے، اور صوفی ابراہیم و موسیٰ کا بھی ذکر آتا ہے، ان حاضہ لفی صوفی ابراہیم و موسیٰ، کہ ابراہیم اور موسیٰ کے صحیفوں کا ذکر آتا ہے، ان انبیاء کے صحیفوں میں کیا تھا، کیا اس کے اندر احکامات تھے؟ تو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفوں کی بات بتلائی، موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفوں میں جو نصیحتیں وہ بتلائیں، ان میں سے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفے کے حوالے سے فرمایا کہ ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحیفوں میں ایک بات یہ تھی کہ عقل مند انسان اپنی شب و روز کی زندگی کے چار حصے کر لے، چار پورشن کر لے اپنی زندگی کے، اور ان چار پورشنوں کے مطابق لائف گزار، تو دنیا میں راحت اور آخرت میں جنت آپ کو مل جائے گی. اور کیا فرمایا کہ چار حصے بنا کے ایک حصہ اللہ کی عبادت کے لیے وقف کر دے، کہ اللہ کی عبادت کرنی، اور دوسرا حصہ بنا کے فرمایا کہ اپنے کسب معاش روزی کمانے کے لیے وقف کر دے، کہ اس میں مجھے اپنے کسب معاش کرنا روزی کمانی ہے، اور تیسرا حصہ فرمایا کہ اپنے محاسبہ نفس، کہ دن رات جو کر رہے ہیں اس کے اوپر محاسبہ نفس کر، گھر بیٹھ کے میں نے اچھا کیا یا برا کیا، میں فلاں سے یہ بات کی غلط کی کہ صحیح کی، میں نے یہ کیا وہ کیا، دن بھر کا جتنا اپنے نفس کا محاسبہ کرو، دن بھر اپنے آپ کو دیکھو میں نے کیا غلطیاں کی ہیں، جو غلطیاں اس پہ اللہ سے توبہ کرو، جو صحیح کیا اس پر اللہ کا شکر کرو. تو گویا کہ فرمایا کہ چار حصے بنا لو، پہلا حصہ بناؤ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ذکر کر رہا ہے، اور دوسرا حصہ بناؤ کہ فرمایا کہ اپنے جو ہے وہ کسب معاش کے لیے وقف کر دو، اور تیسرا حصہ بناؤ فرمایا کہ اپنا محاسبہ نفس کرو کہ میں کس طرح طرز زندگی گزار رہا ہوں، جو طریقہ زندگی نبی نے ہمیں دیا تھا اس نبی کے طریقہ زندگی کے مطابق گزار رہا ہوں یا اس کے خلاف گزار رہا ہوں، اس کا محاسبہ کرو. اور چوتھا فرمایا کہ جو تمہاری جائز خواہشات ہیں اسے جائز اور لذیذ خواہشات کو پورا کرنے کے لیے وقت دو. تم اچھا کھانا چاہتے ہو اچھا کھانا کھاؤ، اچھا پہننا چاہتے ہو اچھا بنا کے پہنو، گھومنے پھرنے جانا چاہتے ہو گھومنے پھرنے کے جاؤ، جائز سیر سپاٹا چاہتے ہو جائز سیر سپاٹا کرو. تو یہ اپنی جائز جو خواہشات ہیں، جائز خواہشات کی لذتوں کو حاصل کرنے کے لیے اپنا ایک وقت بناؤ. فرمایا یہ چار حصوں میں اپنی زندگی کو تقسیم کر لو، فرمایا دنیا میں جنت کا سا مزہ آ جائے گا، اور آخر میں اللہ تبارک و تعالیٰ جنت ادا کر دیں گے. اب بتاؤ اگر ایک مومن صادق اس طرح زندگی کے حصے بنا کر گزارے تو اس سے زیادہ لذیذ زندگی کوئی ہوگی؟ یہ تو غیر مسلم جو اسلام کی نعمت سے محروم ہیں وہ بھی اسلام کی خوبصورتی کو دیکھ کر دوڑیں گے
کہ یار یہاں پر ہر وقت جو ہے سجدے میں ہی پڑھنا پڑے گا. بھائی سجدے کا ٹائم بھی اپنا ہے، اپنے نفس کا محاسبہ بھی اپنا ہے، لیکن سیر سپاٹا بھی ہے، اچھا کھانا بھی ہے، اچھا پینا بھی ہے، بیوی بچوں اور دوستوں کے ساتھ ہم جولیوں کے ساتھ گھوم پھر بھی رہے ہیں، اور اپنا کسب معاش کے لیے دکان کھول کر بھی بیٹھے ہیں. یہ نہیں کہ لیزی ہو کر کماتا نہیں ہے، نوکری نہیں کرتا، نہیں، وہ بھی کر رہا ہے. تو دیکھو چاروں ہی زندگی کے حصے جب انسان اپنے اپنے وقت پہ کرتا رہے گا تو دنیا میں انسان کتنا خوش باش رہے گا، کتنا پرفیکٹ رہے گا. لیکن ہوتا یہ ہے کہ انسان کیا کرتا ہے، اگر کوئی کمانے لگتا ہے تو 24 گھنٹے کمانے میں لگا رہتا ہے، اس کو دائیں بائیں کی فکر نہیں ہوتی، نہ بیوی سے لطف لیتا ہے، نہ بچوں کو دیکھ کے خوش ہوتا ہے، نہ زندگی کی لطف لیتا ہے، ہر وقت کمانا کمانا کمانا. نتیجہ یہ کہ وہ کماتے کماتے قبر کا ڈھیر بن جاتا ہے، اس کی زندگی کو کوئی لطف نہیں ملتا. اگر کوئی محاسبہ نفس کے اندر بیٹھا ہے، وہ ایسا نفس کے اندر محاسبہ کرتا ہے، اتنا ڈپریس ہو جاتا ہے کہ کونے خدروں میں گھس کے کسی کے کام کا نہیں رہتا. نتیجہ یہ کہ وہ خود مستقل ایک بیمار ہو جاتا ہے. اگر کوئی عبادت کرنے لگتا ہے، عبادت میں ایسا کھوب جاتا ہے کہ نہ بیوی کے سامنے تسبیح کرنے بیٹھ گیا، بچوں کے ساتھ تسبیح کرنے بیٹھ گیا، ہر وقت نفلوں میں کھڑا ہے، بیوی بچے کہتے ہیں ہم سے ابا بات تو کر لیں، کہا چھوڑو چھوڑو مجھے نفلیں پڑھنی، چھوڑو چھوڑو تسبیح کرنی ہے، کھانا وہاں رکھ دو میں کھا لوں گا، ٹھنڈا ہی کھا لوں گا. یہ کیا زندگی، ان کے ساتھ بیٹھ کے کھاؤ. یہ نبی نے یہ طریقے بتائے. نتیجہ ہے کہ وہ عبادت میں کھبا، اس کو کوئی اور خبر نہیں رہی. اسی طریقے سے ایک بندہ جسے جائز خواہشات کو پورا کرنا ہے، وہ اپنی جائز خواہشات کو پورا کرنے کے نکل جاتا ہے، ہر وقت اسی میں مگن رہتا ہے، ادھر کھا لو، ادھر پی لو، ادھر بھاگ جاؤ، ادھر کھیلو، ادھر پہنچو، ادھر ناچو، ادھر کودو، بس ساری زندگی اسی میں گزارتا ہے. نہیں، اللہ نے تمہیں منع نہیں کیا جائز خواہش پوری کرنے سے، لیکن چار حصے بناؤ. اللہ کو اس کا حق دے دو، نبی کو اس کا حق دے دو، اپنے بیوی بچوں کو اس کا حق دے دو، اپنی ذات کو اس کا حق دے دو، ہر ایک کو اپنا اپنا حق دے دو گے تو دنیا میں خوش باش رہو گے اور آخرت میں جنت کا فیصلہ ہے. یہ کتنی خوبصورت زندگی ہے. تبھی تو دین اسلام سب سے جامع دین ہے. آج خود ہم نے اپنے طرز عمل سے اس کو خراب کر لیا، اپنے طرز عمل سے ان کو بودا کر لیا، اپنے طرز عمل سے اس کو اتنا خوفزدہ کر لیا ہے کہ کوئی دیکھ کے کہتا ہے کہ یار یہ دین اسلام ہے، یار یہ مسلمان ہے. وہ کہتے ہیں اسلام اور مسلمان میں یہ فرق ہے. نہیں، ایسا نہ کرو، یہ زندگی کا یہ طرز بناؤ. اور آج کی اس ورائٹی والی دنیا میں، آج کی چکا چون دنیا کے اندر تو آپ کو ضروری ہے کہ آپ اپنی زندگی کے چار حصے بنا کے اس کا زندگی گزاریں تو آپ دنیا میں خوش باش رہیں گے، آپ ڈپریس نہیں ہوں گے، آپ کمپلیکس کا شکار نہیں ہوں گے. آج مغربی دنیا وہ عیاشیوں فحاشیوں کے اندر مبتلا ہے، لیکن مسلمان عبادت کرنے والا اس کو دیکھ دیکھ کے کبھی حسرت کی رال بھی ٹپکاتا ہے، یار دیکھو کتنے مزے ہیں ان کے، ہم یار پھنسے کھڑے ہیں. نہیں، آپ پھنسے نہیں ہیں، آپ احمق ہیں. آپ کو بھی جائز تفریح کی اجازت دی ہے، آپ جائز تفریح کے لیے اپنا بھی وقت نکالیں، آپ گھومیں پھریں، عصر سے مغرب کا وقت آپ تفریح میں لگائیں، کسی پارک میں گھومنے جائیں، اپنے دوستوں سے بیٹھ کے چائے پئیں، گپ شپ کریں، ادھر ادھر دوڑے بھاگیں. آپ کو کس نے منع کیا ہے؟ آپ نے خود ہی اپنی آپ زندگی کو الجھن میں ڈال کے آپ خود پھر ادھر ادھر رالیں ٹپکاتے ہیں. نہیں، آپ خود جب اس کانفیڈنٹ ہو کے ان چار حصوں کے مطابق زندگی گزارو گے تو دنیا میں آپ دیکھیں کہ کتنا خوبصورت دین ہمیں اللہ نے دیا ہے. اور اسی لیے تو اللہ نے کہا کہ ان دینا عند اللہ الاسلام، میرے نزدیک اگر کوئی دین ہے تو اسلام ہی ہے. ورضیت لکم الاسلام دینا، اے لوگوں تمہارے لیے اگر میں نے دین اسلام کو پسند کیا ہے، بادشاہوں کی پسند کا کیا عالم ہوگا. آج معمولی سا بات ہے ایک چیز کو پسند کرے، وہ پسندوں کی بادشاہ بن جاتی ہے. یہاں تو بادشاہوں کے بادشاہ نے ہمارے دین اسلام پسند کیا ہے. معلوم ہے کہ کتنا خوبصورت لذیذ دین ہوگا جو امت محمدیہ کو اللہ نے عطا کیا ہے. لیکن آپ اپنی عملی زندگی سے جب اس طریقے سے زندگی گزارو گے تو آپ کبھی ڈپریس نہیں ہوں گے، آپ خوش باش ہوں گے، آپ کما بھی رہے ہیں، آپ کھا بھی رہے ہیں، خدا کو یاد بھی کر رہے ہیں، بیوی بچوں میں بھی گھوم رہے ہیں، جائز خواہشات بھی پوری ہو رہی ہیں، دکان دفتر بھی کھول رہے ہیں. نتیجہ یہ ہے کہ آپ کی زندگی ایک پرفیکٹ زندگی ہے. اس لیے تو پھر مومن کے لیے جینا بھی آسان ہو جاتا ہے اور اس مومن کے مرنا بھی آسان ہو جاتا ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کا خطبہ سپانسر کیا ہے ہمارے ایک دوست ہیں، بڑے معروف مفتی صاحب ہیں، اور نام ان کا جو انہوں نے نام لینے سے منع فرمایا ہے، ان کی اہلیہ محترمہ نے اپنے والدین کے ایصال ثواب کے لیے، ان کی اہلیہ محترمہ میری مرید بھی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو اس روحانیت کے میدان میں خوب ترقیاں بھی عطا فرمائے، تو انہوں نے اپنی والدہ مومنہ مرحومہ اور والد محمد عبد الکریم مرحوم،
ان کے ایصال ثواب کے لیے آج کے جمعہ کا جو خطبہ سپانسر کیا ہے. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی یہ جو آج یہ دین حق کی بات ہوئی ہے یہ فیضان جہاں جہاں پہنچے گا ان مرحومین کو اس کا ثواب پہنچ جائے, اور ان مرحومین کے اللہ تبارک و تعالی درجات بلند فرمائے, اور خود جو ہے ان کی مفتی صاحب کی اہلیہ محترمہ کو اللہ تبارک و تعالی دن دگنی رات چگنی ترقی عطا فرمائے, اور میرے سلسلہ روحانیت کا پورا پورا فیض ان کو پہنچے, میرے بزرگوں کا فیض میرے ذریعے سے ان تک پہنچے, اور دنیا آخر میں ان کو خوب ترقی, ان کے آل اولاد کو اللہ تبارک و تعالی ظاہری باطنی دولتوں سے مالا مال فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.